السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الامین. اما بعد، بھائی کا سوال داڑھی کے بارے میں ہے کہ داڑھی کتنی رکھنی چاہیے یا ایک ہاتھ سے زائد، ایک مٹھی سے زائد جو ہے اسے کٹوایا جا سکتا ہے یا نہیں. پہلی بات ہے کہ احادیث صریح ہیں اور واضح ہیں کہ آپ نے فرمایا وعفو اور وفرو اور کثرو. وفرو کا معنی کثرو یعنی کثرت سے داڑھی رکھو، تکثیر ہو، گھنی داڑھی ہو. اور وعفو کا معنی معاف کر دینا ہے. اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کی روایت صحیح بخاری میں ہے. پوری امت کا اجماع اس چیز پہ کہ داڑھی منڈانا جو ہے وہ حرام ہے، وہ جائز نہیں ہے. اور ابن حزم نے یہ اجماع نقل کیا، ابن تیمیہ نے اس پہ کوئی تاکیب نہیں کی. دوسری بات یہ کہ داڑھی رکھنا جو ہے یہ سنت ہے، صحابہ اکرام سے پہلے انبیاء کی سنت ہے اور آپ کا حکم ہے. اختلاف جو ہے وہ ایک ہاتھ ایک قبضہ کے اوپر کاٹنا جو ہے اس پہ اختلاف ہے. اور صحیح بخاری میں 5892 نمبر حدیث ہے، عبداللہ ابن عمر نے جہاں یہ روایت بیان کی ہے کہ داڑھی کو معاف کر دو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. اور ساتھ یہ بھی ذکر ہے کہ آپ حج کے موقع پہ اپنی داڑھی جو ہے ایک ہاتھ سے زائد، ایک مٹھی سے زائد کاٹا کرتے تھے. اور یہ روایت امام مالک نے اپنی موطا کے اندر بھی ذکر کی ہے. اور نافع سے یہ روایت نقل کی ہے امام مالک رحمہ اللہ نے کہ جب رمضان کے روزے وہ افطار کر لیتے، عید کا وقت آتا تو اپنے بال سر کے اور داڑھی کے بال نہ کاٹتے، حتیٰ کہ حج کرتے اور اس میں کاٹتے. جس سے یہ بھی دلیل ملتی ہے کہ خاص حج کے ساتھ عبداللہ ابن عمر کا یہ عمل نہیں ہے بلکہ عام ہے. اور ابن ابی شیبہ نے اپنی مصنف کے اندر جو ہے علی ابن ابی طالب، ابو ہریرہ اور عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب، ان سے یہ اثر نقل کیے ہیں کہ وہ اپنی داڑھی جو ہے وہ کاٹا کرتے تھے ایک ہاتھ ایک مٹھی کے اوپر. اور یہ روایت طاؤس اور قاسم ابن محمد بن ابی بکر اور عطا ابن ابی رباح جو شاگرد ہیں عبداللہ ابن عباس کے مکہ میں تابعی ہیں، ان سے بھی ہے کہ کانوا یحبون یعفو اللحیۃ الا فی حج عمرہ. ان سے یہ ہے کہ یہ داڑھی کو چھوڑے رکھتے تھے، حج اور عمرے میں کاٹتے تھے. اور حسن سے ہے، کہتے ہیں کانوا یرخصون فیما زاد علی القبضہ، کہ وہ رخصت تھی اس میں جو ایک مٹھی سے اوپر ہوتا تو سلف صالحین کیا کرتے، اسے کاٹتے. اور جابر کہتے ہیں کہ داڑھی کی سائڈوں سے اور نیچے سے نہ کاٹا جائے مگر حج اور عمرے میں. اور امام مالک سے جب پوچھا گیا کہ جب لمبی زیادہ ہو جائے داڑھی تو قال ارا ان یؤخذ منها وتقص، تو انہوں نے کہا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسے کاٹا جائے اگر زیادہ لمبی ہو جائے. امام طبری نے اختلاف ذکر کیا ہے اور اپنی سند کے ساتھ عبداللہ ابن عمر جو ہے ان سے یہ روایت کی ہے، اور اپنی سند کے ساتھ عمر رضی اللہ تعالی عنہ تک یہ ان تک بھی ایک سند ہے کہ انہ فعل ذلک برجل، کہ عمر رضی اللہ تعالی ایک آدمی کے ساتھ ایسے کیا کہ اس کی داڑھی کاٹی ایک ہاتھ سے ایک موٹ سے ایک مٹھی سے زیادہ. اور اسی طرح حسن بصری سے بھی یہ روایت ہے کہ وہ اپنے سائڈوں سے داڑھی کی اور نیچے سے کاٹتے، بہت زیادہ نہ جب زیادہ بڑی ہو جاتی. اور اسی طرح عطا سے بھی ہے، اور امام طبری نے عطا ابن ابی رباح کا یہ قول جو ہے اسے راجے کر اختیار کیا ہے. اور کہتے ہیں کہ اگر آدمی جو ہے داڑھی کو چھوڑ دے اور اسے نہ کاٹے تو یہ بہت لمبی اور بہت سائڈوں سے بڑھ جائے اور مذاق کا ذریعہ بن جائے، لوگ مذاق کرنے لگ جائیں کہ اتنی بڑی داڑھی اور اتنی لمبی داڑھی، عجیب سا چہرہ لگے اس کا. تو اور ایاز امام کا ایاز جو ہے وہ کہتے ہیں یکرہ حلق اللحیۃ وقصہا، کراہت ہے داڑھی کو منانے میں اور اسے کاٹنے میں. اما الاخذ من طولها وعرضها، اور سائڈوں سے اور نیچے سے کاٹنا اگر بہت بڑی ہو جائے اور مشہور ہو جائے یعنی عام حد سے بڑھ جائے تو پھر جو ہے اسے کاٹنا جو ہے وہ ضروری ہے.
اور یہ جمہور اہل علم کا فتویٰ ہے ایک مٹھی سے زائد داڑھی کو کاٹنا، جن میں امام مالک، امام احمد ابن حنبل اور امام ابو حنیفہ اور عطا اور ابن عبدالبر اور ابن تیمیہ، یہ سب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اصل چیز جو ہے وہ ایک مٹھی تک اگر پہنچ جائے تو اس میں توفیر کا معنی آ جاتا ہے اور ارخاء کا معنی آ جاتا ہے. آپ نے وفیرو کا کہا ہے اور وافو کا کہا ہے، تو ایک مٹھی تک ہو جائے تو اس میں یہ معنی ثابت ہو جاتا ہے، اور یہی ان سے لیا ہے. اور عبداللہ ابن عمر نے یہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یہی حدیث سے مفہوم لیا، کیونکہ وہ راوی حدیث کے ہیں. اختلاف اسی قاعدے پہ ہے، کچھ کہتے ہیں کہ قاعدہ جو ہے کہ راوی جو ہے جو روایت بیان کرے اس پہ عمل ہوگا، اس کے اوپر نہیں ہوگا، بیمار آ جو اس کی رائے اسے نہیں لیا جائے گا. اور دوسرا قاعدہ یہ ہے کہ راوی ادرا بما روا، کہ راوی زیادہ جاننے والا ہے جو اس نے روایت بیان کی ہے. تو عبداللہ ابن عمر نے یہ وفیرو کا معنی یہی سمجھے ہیں وہ، کہ ایک مٹھی سے اوپر اگر کاٹ لیا جائے تو کوئی حرج نہیں، اور یہی وفیرو کا معنی اور ایفا کا معنی ہے. ہم جو ہے وہ قوامیس اور اہل لغت سے لیتے ہیں، اور اصل میں یہی ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے والے نہیں تھے. اگر یہ منکر کام ہوتا تو صحابہ کرام ان کا انکار کرتے اور ثابت ہوتا. تو خلاصہ یہ ہے اس موضوع میں کہ دونوں قول ہیں، قول ہے کہ داڑھی کو چھوڑ دیا جائے جتنی بھی لمبی ہو جائے، معاف کرنے کا معنی اصل یہی ہے، اور یہی امام نووی رحمہ اللہ کا قول ہے، اور ابن حجر بھی یہی کہتے ہیں رحمہم اللہ جمیعاً. اور دوسرا قول جو ہے کہ جو صحابہ اور تابعین سے ثابت ہے اور ائمہ ثلاثہ ائمہ جمہور علماء سے، کہ ایک قبضے سے اوپر داڑھی کو کاٹا جا سکتا ہے. تو جو اس حدیث پہ عمل کرنا چاہے کہ داڑھی کو چھوڑ دیا جائے تب بھی کوئی حرج نہیں، اور جو ایک مٹھی سے اوپر کاٹنا چاہے اس پہ بھی انکار نہ کیا جائے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابہ کرام کوئی منکر کام کرنے والے نہیں تھے. اور اگر یہ منکر کام ہوتا تو اگر آج کوئی کسی پہ انکار کرتا ہے تو گویا کہ وہ صحابہ پہ انکار کرتا ہے، کہ نعوذ باللہ کیا صحابہ نے منکر کام کیا، غلط کام کیا. ان سے صحیح سند کے ساتھ یہ ثابت ہے، اور جلیل القدر صحابی عبداللہ ابن عمر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنت سے جتنی ان کو محبت تھی شاید ہی کسی کو، اور اس دور کا تو مقارنہ ہی نہیں کیا جا سکتا صحابہ کے ساتھ. تو یہ تمام ائمہ جلیل القدر ہیں، اس لیے جو ایک مٹھی سے زیادہ کاٹے اس پہ انکار نہ کیا جائے، خاموشی اختیار کی جائے، اور جو اس کو مطلق چھوڑنا چاہے تو مطلق چھوڑ دے، اور دونوں کے لیے انشاءاللہ تعالی اجر ہوگا. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سنت کی محبت نصیب فرمائے، اور اس میں شدت پیدا نہیں کرنی چاہیے. داڑھی کے معاملے میں ہمارے اخلاقیات اور بہت بڑے بڑے اعمال ہیں، ہم ظاہری شکل صورت میں تو چاہتے ہیں کہ ہم بس صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کے دور کی طرح نظر آئیں، لیکن اپنے اخلاق اور اپنے کردار اور اپنی بات باقی چیزوں کے اندر بہت زیادہ سستیاں ہیں. تمام معاملات میں ہمیں پورا ہونا چاہیے، جیسے ظاہر جو ہے سنت کے مطابق ہو باطن کو اس سے پہلے کرنا چاہیے، باطن کے بعد اگر ظاہر پہ آئے تو اس کے زیادہ اچھے اثرات ہوتے ہیں. اگر بندہ جھوٹ بھی بولتا رہے، نماز بھی نہ پڑھے اور داڑھی تو اس نے پوری رکھی ہوئی ہے، تو الٹا وہ شہرت بن جاتی ہے کہ دیکھیں مولوی صاحب ہیں اور جھوٹ بولتے ہیں مولوی صاحب، وہ بدنامی کا باعث بنتے ہیں، اور الٹا وہ دینی لوگوں کو بدنامی کا باعث بدنام کرتے ہیں اور الٹا گناہ کماتے ہیں وہ اس کام سے، الٹے کام کرنے سے. تو چاہیے یہ کہ داڑھی جو ہے وہ محبت کے ساتھ رکھی جاتی ہے، اور سنت ظاہری چیزوں کو اگر ہم اپناتے ہیں تو ہمیں باطنی چیزوں کو بھی ان کا اہتمام ظاہر سے زیادہ کرنا چاہیے، سچائی، امانتداری، ایمانداری اور حسن خلق، اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، معاف کرنا، درگزر کرنا، نمازوں کی پابندی، باقی چیزیں جو فرائض ہیں، غیبت، نمیمہ اور چغلی جو ہے اس سے پرہیز. اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پہ فرمائے. اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.